الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ومغفرته يا حفيظ يا سلام دو نام یاد کر لیں, بچوں کو یاد کروا دیں, بیوی یاد کر لیں, خود یاد کر لیں, دوست احباب کو بتائیں. ہر نماز کے بعد 11 بار اس دو یا حفیظ یا سلام کو پڑھ لیں, ہاتھوں پر دم کریں, دم کرنے کے بعد اسے اپنے سر سے لے کر پاؤں تک ہاتھ گھما دیں. کہ اگر آپ ہر نماز کے بعد نہیں پڑھ سکتے, صبح شام اس کی ایک تسبیح کر لیں, اللہ پاک تمام زمینی اور آسمانی وباؤں, بیماریوں, تکلیفوں سے آپ کو اللہ پاک محفوظ رکھیں گے. اور اس کو آپ کہیں سفر میں جا رہے ہیں, آپ کے ساتھ ایسا معاملہ آ گیا, تن تنہا کھڑے, ہر طرف آپ کے لیے پریشانی کا سبب ہے, آپ اس کو پڑھنا شروع کر دیں, اس کا ذکر دل ہی دل میں کرنا شروع کر دیں, یا حفیظ یا سلام. انشاءاللہ اللہ سے امید ہے اللہ جل جلالہ آپ کے لیے ایسے غیب سے راستہ بنائیں گے, آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ مجھے اللہ رب العزت نے کیسے ایسے پرکھٹن حالات میں سے نکالا ہے, کیسے یہاں کے حالات سے اللہ پاک نے میری حفاظت فرمائی. اس لیے میرے تمام دوست احباب سے گزارش ہے, ان دو الفاظوں کو یاد کریں, یا حفیظ یا سلام کو. انشاءاللہ آپ ہمیں دعاؤں میں بھی یاد کریں گے, دنیا میں بھی, آخرت میں بھی. اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر. السلام علیکم.